पाकिस्तान में ऐसी तरक्की आ चुकी है कि अगर आपके पास एक भी स्पर्म नहीं है, यानी जरसूमा नहीं है बच्चा पैदा करने के लिए, और किसी खातून को ओवेरियन फेलियर है, यानी उसकी बच्चेदानी में अंडे नहीं है, तब भी वो माँ बाप बन सकते हैं। डॉक्टर साजिदा शाहनवाज बहुत बड़ा नाम है, और अमेरिका से पहला वो सेंटर जो डिक्लेयर हुआ है बायोलॉजिकल पेरेंटिंग के लिए, वो इन्हीं का है। डॉक्टर साजिदा, क्या कहेंगी, कैसे मुमकिन है ये? सबसे पहले तो मैं आपकी एनर्जी को सलाम करती हूँ। जब तुमने पहली दफा बोला मैं थोड़ी सी हिल गई। हाँ, दैट्स द एनर्जी। तो मेरा ख्याल है कि मैं जितने मर्जी माइक लगा लूं, इससे ज्यादा अच्छी साउंड नहीं हो सकती आपसे ज्यादा। एनी हाउ, सबसे पहले बायोलॉजिकल पेरेंटिंग की हम अभी बात कर रहे थे। जब कभी अपने ऑडियंस को हम बताने लगे कि बायोलॉजिकल पेरेंटिंग क्या है, तो लोगों में सबसे पहले सवाल आता है कि क्या सरोगेसी है, कोई स्पर्म डोनेशन है। मेरी सबसे पहले आप लोगों को मैं ये बताना चाह रही हूँ, बायोलॉजिकल पेरेंटिंग का मतलब है कि आपके पास स्पर्म भी नहीं है, आपके पास एग भी नहीं है, लेकिन आपकी अपनी बॉडी, आपके अपने डीएनए का बच्चा मुमकिन है। ये है बायोलॉजिकल पेरेंटिंग। तो मैडम, हमारे यहाँ टू बी वेरी फ्रैंक, सरोगेसी के नाम पर भी, सरोगेसी एक डिफरेंट चीज है, वो हम उस पर भी बात करेंगे। बड़े सारे चीजों को कंट्रोवर्शियल कर दिया जाता है, लेकिन एक ऐसा माशरा जहां औरत सफर करती है, अगर औलाद ना हो औरत को बांझ करार देकर मर्द की शादी पे शादी कराई जाती है, जबकि मर्द के अपने स्पर्म जीरो होते हैं। ठीक है, अभी आप यकीन करो, ओपीडी में इस बात की मैं गवाह हूँ। मेरे पास जो लोग जीरो स्पर्म काउंट वाले आ रहे होते हैं, बाज़ दफा की 3 शादियां हो चुकी होती हैं, 3 शादियां कर चुके होते हैं, अपना स्पर्म कोई नहीं, स्पर्म कोई नहीं। और मैं पूछती हूँ कि मुझे ये, वो कहते हैं, जब मैं उन्हें कल भी मैंने एक अपनी, बल्कि लाइव हुई एक वीडियो में, मैंने एक हस्बैंड किसी को कह दिया कि आपके स्पर्म नहीं है, वो तो इज्जत का मसला बन गया। नहीं, उनके साथ मुझे नहीं पता था कि उनकी कोई दूसरी तीसरी खातून है, बीवी है, उनके सामने मैं नहीं बताना था या क्या था। उन्होंने इतना माइंड किया, उन्होंने कहा नहीं जी मेरे तो स्पर्म काउंट इतना था। फिर उन्होंने मुझे रिपोर्ट्स दिखानी शुरू की। मैंने कहा जी मुझे ये बताएं, कहते ये देखें इसमें इतनी काउंट है। मैंने सिर्फ इतना गुस्से से कह दिया कि आप वो वाले स्पर्म उठा लें, मैं आपका आईवीएफ कर देती हूं। डॉक्टर साजिदा, मैं जब लिवर ट्रांसप्लांट की बात करता था ना, लिविंग डोनर लिवर ट्रांसप्लांट ये होता है कि अतिया कर दिया जाए। इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में सब हो रहा है, क्योंकि एक बड़ा मिथ पाया जाता है कि जनाब कैडावेरिक नहीं हो सकता। कैडावेरिक ये है कि मरने से पहले ऑर्गन अतिया करते हैं तो हम पूरा जिगर उठा के सुकून से लगा लें। इसी तरह सरोगेसी का कॉन्सेप्ट है, क्या है कि स्पर्म बाप का, अंडा माँ का, यूट्रस किसी और की। सरोगेसी में सबसे पहली बात यह, मैं एक आपकी इजाजत से एक मैं बात, देखें हम आलम नहीं है, हम एक आम इंसान है। जब एक आम इंसान को, जब वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को कोट करता है, कई लोग आके कहते हैं इस्लाम की बात ना करें, क्यों भाई, अल्लाह और अल्लाह का नबी सबका है, और हमें ये नॉलेज सबसे पहले हमारी रगों में डाला जाता है। मुझे ये बताएं, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना था तो क्या होता था, बच्चे पैदा होते थे तो औरतों को वो बच्चे किसी और औरत की गोद में दे दिए जाते थे, वो उनको दूध पिलाती थी। जो औरत अपने बॉडी फ्लूइड से, ये ट्राई टू अंडरस्टैंड मैं क्या कह रही हूँ, कि बॉडी फ्लूइड से एक और औरत उस बच्चे को पालती थी, तो वो औरत जो बॉडी फ्लूइड से बच्चा पालती है उसको भी माँ करार दे दिया गया। उसके तमाम रिश्ते, दूध पिलाई माँ, उसके तमाम बच्चे महरम हो गए उस बच्चे के लिए, और वो औरत भी उसकी माँ हुई। मैं अब यही बात साइंस में कहती हूँ कि वो दौर था। अब बच्चा क्या है, एम्ब्रियो क्या है, एम्ब्रियो एक बच्चा है ना, एक बच्चा है, साइंटिफिकली बच्चा है, लेकिन आप उसको देख नहीं सकते। मैं माइक्रोस्कोप में देख सकती हूँ। जब हम उस बच्चे को, एक ऐसी औरत जिसका उज़र है, उसका यूट्रस निकल चुका है, लेकिन उसके माँ बाप वही हैं, हमने बायोलॉजिकल पेरेंटिंग चेंज नहीं की, जीन चेंज नहीं की, जिसका अल्लाह का हुक्म है, ना जीन चेंज की, माँ बाप वही जो निकाह में मौजूद थे, उनका जैसे किसी की छाती का दूध ले लिया वैसे यूट्रस उसी तरह बॉडी फ्लूइड। अब क्या है यहाँ पे, बॉडी फ्लूइड कौन सा है, ब्लड। वो दूसरी औरत अपने ब्लड से उस बच्चे को सींच रही है। अब वो बच्चा बिलोंग करेगा अपने माँ बाप को, और जिस औरत ने अपनी बॉडी में सींचा
اس کو بھی وہ بچہ وہ یعنی دودھ کہ پلائی وہ ماں۔ دودھ پلائی ماں، ٹھیک ہے، بڑا اس میں زبردست کون مسئلہ۔ سی ایسی قباحت ہے؟ یہ بات میں بتانے کے لیے میں نے علماء کرام کو کافی لیٹرز بھی لکھے ہیں اور مجھے بڑے اچھے رسپانس بھی آ رہے ہیں۔ اور پاکستان میں انشاءاللہ نہ جانے کتنی طلاقیں اس بات پہ ہو جاتی ہیں، کتنے گھر اجڑ جاتے ہیں عورت کو بانجھ ڈکلیئر کرتے ہوئے، جبکہ یہ اگر کر لیا جائے تو شاید کتنی جو ہے گھر بچ سکتے ہیں۔ عفان، آج آپ کی باتوں سے نا ایک بات مجھے یاد آ گئی، میں آپ یہ کہنا چاہ رہی ہوں، جتنے لوگ میری ویڈیو سن رہے ہیں نا، یاد رکھیے گا آج میں بہت بڑی بات کہہ رہی ہوں۔ وہ بات کیا ہے کہ عورت کبھی بھی بانجھ نہیں ہو سکتی۔ کتنی بڑی ذمہ داری ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، کیسے نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں، اگر ایک عورت، اس کا بچہ نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے، اور وہ تو کیسے بانجھ نہیں ہو سکتی؟ حالانکہ آپ تو بڑی آسانی سے لیبل کرتے ہیں۔ اگر اس کا بچہ، اس کے انڈے نہیں بن رہے، اس کو سٹیم سیل کر کے بھی بچے ہو سکتے ہیں۔ اگر اس کا بچہ ہر طرح سے نہیں ہو رہا تو وہ کیا ہو سکتی ہے؟ وہ کسی اور عورت کے بچے کو لے کر دودھ پلائے گی تو وہ اس کی رضائی ماں کہلائے گی۔ تو عورت بانجھ کیسے ہو سکتی ہے؟ کتنی آسانی سے ہم عورت کو کہہ سکتے ہیں۔ کیا کسی مرد کو یہ اختیار ہے کہ کسی اور مرد کے بچے کو لے کر اپنے باڈی فلوئڈ سے سینچ دے اور وہ باپ بن سکے؟ لیکن ہمارا معاشرہ کیا کہتا ہے؟ عورت بانجھ، عورت بانجھ۔ اللہ نے ایسا قانون بنایا کہ عورت تو بانجھ ہو ہی نہیں سکتی، وہ تو بچہ نہیں بھی پیدا کر سکتی تو وہ اپنے بچے، کسی اور کے بچے کو دودھ پلا کے بھی اس کی ماں بن سکتی ہے۔ دس از ویری امپورٹنٹ۔ اپنی سوچ کو بدلیں۔ سروگیسی کو رضائی ماں کا نام رکھتے ہیں۔ بالکل، میں نے اس پہ کرنے میں، دیکھیں لوگ اس پہ بولتے نہیں ہیں، لوگوں کو ڈر لگتا ہے کہ ہمیں مولوی فتویٰ لگا کے ہمارا مارنا۔ معاشرہ ایسا ہے نا، ہمارا معاشرہ ایسا ہے۔ آپ میں آج ایک بات کرنے لگا ہوں کیمرے پہ اور شاید یہ تھوڑی سخت بات ہو جائے۔ ہم ڈاکٹرز ہیں نا، کبھی آپ آپریشن تھیٹر میں آئے، ہمارے لیے جو پیشنٹ ہے نا وہ اتنا مقدس ہوتا ہے، جیسے جب ہم آپریشن تھیٹر میں داخل ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے لیے آپریشن تھیٹر ایک عبادت گاہ جیسا ہے، اور جب ہم ہاتھ لگاتے ہیں اتنا تقدس ہوتا ہے اس چیز کا۔ تو یہ خاتون نے مجھے پچھلے دنوں بلا لیا کہ وہ آپ کی فین ہے، ملنا چاہ رہی ہیں۔ میں ان کے کمرے میں چلا گیا، وہ کم از کم بھی میرے سے عمر میں بڑی تھی، ڈبل ہوں گی، وہ تھی ایج گروپ میں تقریباً 50-55 کے قریب۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑ کے تصویر کھنچائی، مجھے وضاحت دینی پڑی کہ یہ خاتون میری بڑی بہنوں جیسی ہیں، اور یہ مجھے اس پہ بھی فتوے لگ رہے تھے۔ ہم کس معاشرے کے باسی ہیں بھائی؟ عفان میری بات یار دیکھو، جو پیشنٹ ہے نا، میں نے ہمیشہ یہ بات بتائی ہے کہ میرا پیشنٹ چاہے 70 سال کا بھی ہے نا، وہ میرا بچہ ہے، ٹھیک ہے؟ ہمارے لیے ہمارا پیشنٹ جب تک بچہ نہیں بنتا نا، ہم اس کو اون نہیں کر سکتے۔ یہ ایک ڈاکٹر کا اور اس کے پیشنٹ کا ایک ریلیشن شپ ہے۔ آپ اس کو، میں خود ایز اے اینڈرولوجسٹ جب میں میل کے سٹیم سیل کرتی ہوں، آپ سوچئے کہ میرا اسسٹنٹ ان کو کور کر کے مجھے بلاتا ہے، مجھے کبھی یاد نہیں ہوا کہ میں نے کس کس بچے کا کیا ہے، مجھے کبھی یاد نہیں ہوتا اچھا، میں بھی کہ ان کی ایج کیا ہے۔ میڈم یہ پڑھ رہا تھا کہ ایون ٹیسٹ اگر سپرم کاؤنٹ 0 بھی آ رہا ہو تو وہ ٹیسٹیکل سے بھی سپرم نکالنے کا کوئی طریقہ ہے؟ جی، بایوپسی، ہم وہ بایوپسی کر کے، کئی لوگ ایسے خوش قسمت ہوتے ہیں جن میں obstructive ایزوسپرمیا ہو، اگر obstruction کی وجہ ہے تو ڈیفینیٹلی ہم۔ اچھا، کمنگ ٹو اندر پوائنٹ، پاکستان میں ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ ہے کہ پاکستان میں بات کی جاتی ہے، پھر میں ایک بڑی بات کرنے لگ رہا ہوں، افسوس کے ساتھ عورت کا صبح ولیمہ ہوتا ہے، اسے کان میں پوچھ رہے ہیں ہو گیا، اور اس سے بعد کہہ رہے ہوتے ہیں اگلی بات اللہ تجھے بیٹا دے، شرم نہیں آتی۔ اور ہمارے ہاں ایک اور جو بہت بڑی کی جاتی ہے، وہ بچی بیچاری بیٹھی ہوگی، کبھی کبھار خدا کی قسم مجھے شرم نہیں آتی، میں اپنی بہن کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہوں اور وہ آئیں گے تالی ماریں گے، کہیں گے جوڑا بڑا پیارا ہے، اور اس کے بعد اگلی دعا اس کو، بھائی تم لوگوں نے ساری زندگی خود جینڈر ان آئیڈینٹیفیکیشن فیس کی ہے، اور مطلب ہیجڑے کی بات کر رہا ہوں، اور دعا دے کے جائے گا بیٹے کی، اور بعض اوقات سگی بہن کو دے جاتا ہے بھائی کے ساتھ بیٹھے۔ ایسا معاشرہ ہے، شرم نہیں آتی؟ ہم کس معاشرے کے باسی ہیں؟ اور میڈم اس کو فیمیلز کتنا سفر کرتی ہیں، پھر پیریفری میں، سوسائٹی میں اسٹگما کا کیا کریں؟ اسٹگما، میں آپ کو بتاؤں، اسٹگما فیمیل خود سفر کرتی ہے اپنی وجہ سے۔ آئی ایم سوری، میں فیمیل ہو کے نا، نہیں نا، میں بتاتی ہوں، فیمیل، میرے پاس کتنی فیمیل آتی ہیں جو فیمیل آ کے مجھے کہتی ہیں ڈاکٹر صاحبہ یہ تو مجھے پتا ہے کہ میرے میاں کا پرابلم ہے، اس کی 0 سپرم کاؤنٹ ہے، لیکن میں نا اپنی ساس میری مجھے بڑے ہی تانے دیتی ہے، میں اس کو یہ پوچھتی ہوں تم نے ساس کو کیوں نہیں بتایا کہ تمہارے بیٹے کا پرابلم ہے؟
ڈاکٹر صاحب دیکھیں نا، اللہ کا بھی حکم ہے نا